الله رب العزة، سورة الضحى، من إرشاد فرماته: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى. صحيح مسلم کی روایت ہے، ان اللہ عز وجل اصطفى كنانة من ولد اسماعيل عليه الصلاة والسلام، واصطفى قريشا من كنانة، واصطفى من قريش بني هاشم، واصطفاني من بني هاشم. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت سے، پیدائش سے آج بات شروع ہوگی، اور بچپن کے چند اہم واقعات اور اس سے ملنے والے فوائد، ان پہ گفتگو ہوگی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت کب ہوئی؟ عام الفیل، جس سال ابرہا نے حملہ کیا بیت اللہ کے اوپر، حملے کے ارادے سے آیا، اور اللہ رب العزت نے اس کے لشکر کو نیست و نابود کر دیا. اسی سال، اور یہ واقعہ سورۃ الفیل میں، قرآن پاک میں بیان کیا گیا ہے، اسی سال اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت ہوئی. تاریخ کون سی تھی، اس میں بہت بڑا اختلاف ہے جو آج تک چلتا آ رہا ہے، اور بہت بڑا یہ ان مسائل میں سے ایک مسئلہ ہے جو ہمارے ملکوں کے اندر بہت زیادہ مشہور ہے، کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت کی تاریخ کیا تھی. ولادت کی تاریخ صحیح نہ تو قرآن پاک کی کسی آیت میں آئی ہے، نہ کسی صحیح حدیث میں آئی ہے. سیرت کی کتابوں کے اندر، زیادہ تر کتابوں میں، بعض میں 12 ربیع الاول کا ذکر ہے، جو سیرت کی کتابیں ہیں، لیکن کوئی صحیح سند سے یہ تاریخ ثابت نہیں ہے. اور بعض وہ لوگ جو فلکیات کا حساب و کتاب جانتے ہیں، ان کے مطابق اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی تاریخ پیدائش 9 ربیع الاول ہے. بعض نے اپنی تحقیق کی، آنے والے دور میں ابھی بھی کچھ لوگوں نے ماضی قریب میں بھی تحقیق کی اور کوئی اور تاریخ بتائی حساب و کتاب لگا کے. بہرحال یہ کوئی اتنا اہم مسئلہ نہیں ہے، بہت بڑا مسئلہ نہیں دین کا، کہ اگر جب تک ہمیں صحیح تاریخ پتہ نہیں چلے گی تو ہمارا ایمان مکمل نہیں ہوگا یا ہمارا عقیدہ صحیح نہیں ہوگا. مختلف روایتیں ہیں، اللہ تعالیٰ بہتر جانتا ہے کون سی صحیح تاریخ ہے، لیکن سیرت کی کتابوں میں 12 ربیع الاول بھی آئی ہے، اور جو فلکیات کے ماہر لوگ ہیں انہوں نے اپنی تحقیق کر کے 9 ربیع الاول کی نشاندہی کی ہے، کہ یہ 9 ربیع الاول اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت کی تاریخ ہے. اس کے علاوہ ایک بات یقینی ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کس دن پیدا ہوئے. پیر کے دن، سوار کے دن، یوم الاثنین کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پیدا ہوئے، اور یہ بات صحیح حدیث سے ثابت ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے روزہ رکھنے کا حکم دیا کس دن کو؟ پیر کے دن کو. تو پوچھا کہ اللہ کے رسول، اسی حکمت کیا ہے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہی جواب دیا کہ اس دن میں پیدا ہوا ہوں اور اسی دن مجھے نبی بنایا گیا ہے. یعنی پہلی مرتبہ نبوت اور رسالت بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو اسی دن دی گئی. اللہ کے رسول کا شجرہ، تھوڑی کم کرنا آواز، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا جو شجرہ نسب ہے، حسب نسب ہے، خاندانی جو قبیلہ وغیرہ ہے، وہ بہت عالی ہے، بلند ہے. یعنی عربوں کے اندر اللہ کے رسول کے خاندان کو، قبیلے کو بڑا اچھا سمجھا جاتا تھا. اور ایک روایت میں آتا ہے، صحیح مسلم میں روایت ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نسب کی فضیلت بیان کرتے ہوئے یہ روایت آتی ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: ان اللہ عز و جل، بے شک اللہ عز و جل نے، اصطفى كنانة من ولد اسماعیل علیہ الصلاۃ والسلام، اللہ تعالیٰ نے حضرت اسماعیل علیہ السلام کی اولاد میں سے چنا،
اصطفا چن لیا, کس کو چنا؟ اسماعیل علیہ السلام کی اولاد میں سے کنانا کو چنا. واصطفا قریشا من کنانتا, اور قریش میں سے اللہ تعالیٰ نے چنا, کنانا میں سے اللہ تعالیٰ نے قریش کو چنا. واصطفا من قریش بنی ہاشم, اور قریش میں سے پھر اللہ تعالیٰ نے بنی ہاشم کو چنا. واصطفانی من بنی ہاشم, اور بنی ہاشم میں سے اللہ تعالیٰ نے مجھے چنا. یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا نسب اور اس کی فضیلت ہے کہ اللہ رب العزت نے اسماعیل علیہ السلام کے اولاد میں سے کن کن کو چنا اور کس سلسلے سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو انتخاب کیا گیا, ان کو چنا گیا. اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کب پیدا ہوئے؟ جب یہ تاریخیں بتائی گئی ہیں تبھی ہی پیدا ہوئے, چاہے وہ 12 ہے 9 ہے تبھی ہی پیدا ہوئے. اس کا مطلب کیا ہے کہ ایسا نہیں ہوا کہ پیدا سب سے پہلے کیا گیا اور ظاہر سب سے آخر میں ہوئے, جس طرح بعض لوگوں کا, بعض ہمارے دوستوں کا عقیدہ ہے. ایک روایت میں آتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے پیدا کر دیا تھا, میں نبی تھا جب آدم ابھی پیدائش کے مراحل سے گزر رہے تھے, ایک روایت میں آتا ہے. تو یہ روایت بیان کر کے یہ بتایا جاتا ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سب سے پہلے پیدا ہوئے, سب سے پہلے نبی تھے جب آدم علیہ السلام ابھی پیدا بھی نہیں ہوئے تھے. تو یہ روایت ضعیف ہے. اس کی سادی سی بات سمجھنے کے لیے اتنا کافی ہے, اگر کوئی کہے جی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سب سے پہلے پیدا ہوئے تھے, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی والدہ پہلے پیدا ہوئی تھیں یا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم؟ کون پہلے پیدا ہوا تھا؟ والدہ پہلے پیدا ہوئی تھیں. کوئی کہے گا کہ نہیں اللہ کے رسول پہلے پیدا ہوئے؟ اس کے جواب میں کہہ سکتا ہے کوئی؟ نہیں کہہ سکتا. اور والدہ کی والدہ پہلے پیدا ہوئی تھی کہ وہ پہلے پیدا ہوئی تھی؟ ان کی والدہ پہلے پیدا ہوئی تھی. اسی طرح اگر ترتیب سے چلا جائے تو سب سے پہلے کون پیدا ہوا تھا؟ آدم علیہ السلام. تو یہ عقلی اعتبار سے یا معنی کے اعتبار سے یا اس بات پہ غور کیا جائے کہ اس بات کا مطلب کیا ہے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سب سے پہلے پیدا ہوئے ہیں اور پھر یہ بھی کہا جائے 12 ربیع الاول کو بھی پیدا ہوئے ہیں, تو یہ عجیب قسم کا جو ہے نا کھچڑی پکا کے ایک تماشا اس کے اوپر اس کھڑا کیا گیا ہے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم پیدا ہوئے انہی تاریخوں میں سے کسی ایک تاریخ کو, اور یہ عقیدہ کہ سب سے پہلے پیدا ہوئے اور سب سے پہلے نبی بن گئے تھے جب آدم علیہ السلام پیدا بھی نہیں ہوئے تھے, یہ عقیدہ قرآن و سنت کے خلاف ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو پیدا کیا گیا کس لیے, کس مقصد کے لیے؟ جس طرح سارے انبیاء اور رسولوں کا مقصد ہے, اور وہ ہے اللہ رب العزت کی توحید کی دعوت دینا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو توحید کا پیغام دیا گیا تاکہ لوگوں میں پھیلائیں. اس لیے نہیں پیدا کیا گیا کہ ساری دنیا آپ کے لیے پیدا کی جائے, تو اس لیے پیدا نہیں کیا گیا. تو یہ بھی عقیدہ غلط ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے ساری دنیا بنائی گئی. اور یہ بھی سادی سی بات, اگر بندہ سوچے اگر ساری دنیا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے بنائی گئی تو پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم اتنا لیٹ کیوں آئے دنیا کے اندر؟ آخری نبی آئے نا, آخری نبی اور رسول بن کے آئے. اور اگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے ساری دنیا بنائی گئی تو اللہ کے رسول کو اٹھا کیوں لیا گیا پھر؟ اللہ کے رسول کے لیے دنیا تھی تو اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی دنیا میں باقی رہنا چاہیے تھا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو وفات کیوں آئی؟ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ کے رسول کے لیے یہ زمین و آسمان اور یہ سارا نظام نہیں بنایا گیا, بلکہ یہ ساری کائنات اللہ تعالیٰ نے اپنی عبادت کے لیے پیدا کی ہے, اور اس عبادت کی دعوت دینے کے لیے کہ یہ عبادت خالص اللہ کے لیے کرو, اس عبادت کی دعوت دینے کے لیے اللہ تعالیٰ نے تمام انبیاء رسولوں کو بھیجا, اور وہ سلسلہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم پہ آ کے ختم ہوا. تو یہ عقیدہ رکھنا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے یہ دنیا بنائی گئی, یہ سراسر قرآن کے خلاف ہے اور اس کی کوئی دلیل نہیں. اور جتنی روایتیں
اس حوالے سے ملتی ہیں. ایک روایت میں آتا ہے کہ اگر میں نہ ہوتا یہ دنیا نہ ہوتی, یہ خلائق نہ پیدا ہوتی. اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی کو فرمایا کہ میرے نبی اگر تو نہ ہوتا یہ ساری مخلوقات نہ ہوتی. یہ روایت بھی موضوع من گھڑت روایت ہے, یا اس قسم کی اسی معنی والی یا ایسی بات کسی بھی روایت میں ہے تو وہ ضعیف ہے. قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ نے واضح طور پہ فرمایا وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ, میں نے جنوں اور انسانوں کو صرف اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا ہے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے پیدا کیا, تاریخ کسی صحیح روایت میں موجود نہیں ہے, پیر کے دن پیدا کیا اور بڑے عالی نسب کے ساتھ پیدا کیا. اور اس میں حکمت یہ ہے کہ عربوں میں ایک رواج تھا کہ عرب لوگ جب بھی بات سنتے تو اس آدمی کی بات سنتے تھے جو خاندانی اعتبار سے بڑا ہوتا تھا, یعنی جو خاندان کے اعتبار سے چھوٹا ہوتا تھا, جس کا شجرہ نسب کم سمجھا جاتا تھا معاشرے میں, اس کی زیادہ بات نہیں سنی, آسانی کے ساتھ لوگوں کے سامنے بات کر سکیں اور لوگ بھی ان کی بات کو توجہ سے سنیں. اللہ کے رسول کو عربوں کے اندر پیدا کیا گیا, کیا اس وجہ سے عربوں کے ساتھ محبت کرنا ضروری ہے؟ کیا ہم عربوں کے خلاف بول سکتے ہیں, نفرت کر سکتے ہیں؟ کیا محبت کرنا ضروری ہے ہمیں عربوں سے یا نہیں؟ اس کا جواب یہ ہے کہ اگر پوری قوم کو دیکھا جائے, عرب قوم کو, تو اس وجہ سے عربوں سے ہمیں محبت ہونی چاہیے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس قوم میں تشریف لائے. لیکن اگر ایک فرد کو دیکھا جائے تو ہر فرد سے الگ الگ محبت کرنا ضروری نہیں ہے, کیونکہ فردی اعتبار سے, انفرادی اعتبار سے کوئی بندہ اچھا بھی ہو سکتا ہے, کوئی بندہ برا بھی ہو سکتا ہے, کوئی باعمل بھی ہو سکتا ہے, کوئی اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کرنے والا بھی ہو سکتا ہے. تو پوری قوم کو جب دیکھا جائے گا تو پوری قوم, ایز اے قوم, عرب سے ہم محبت کرتے ہیں اس وجہ سے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس قوم سے تعلق رکھنے والے تھے, اس قوم میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے. اور دوسری چیز, خاص طور پہ جب ہمارا دین کون سی زبان میں ہے, عربی زبان میں, بھی قرآن کی زبان عربی ہے, اس اعتبار سے بھی ہمیں عرب قوم سے محبت ہونی چاہیے, قوم ہونے کے اعتبار سے. لیکن کیا ایک بندے سے ضروری ہے؟ آپ باہر جائیں, کوئی عربی آدمی کوئی غلط کام کر رہا ہو, کوئی نافرمانی کر رہا ہو اللہ تعالیٰ کی, یا کوئی عربی آدمی اس قوم میں سے کوئی ایک فرد اٹھے وہ شرک کر رہا ہے, تو کیا اس سے بھی محبت ضروری ہے؟ نہیں. تو آدمی انفرادی اعتبار سے اچھے برے ہو سکتے ہیں, اس بنیاد پہ محبت یا نفرت نہیں, لیکن پوری قوم کو جب لیا جائے گا تو اس سے محبت کا ہونا ضروری ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ختنوں کے حوالے سے ایک بڑا اہم مسئلہ سیرت میں بیان کیا جاتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ختنے کیسے ہوئے. بعض نے یہ کہا, بعض روایات میں یہ آتا ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش کے بعد ساتویں دن, ولادت کے ساتویں دن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ختنہ کیا گیا, قبیلے کو دعوت دی گئی اور آپ کا نام محمد رکھا گیا, اور یہ سارے کام اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے دادا عبد المطلب نے کیے. اس لیے کہ جب آپ کی ولادت ہوئی تو اللہ کے رسول کے والد انتقال کر چکے تھے, جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم ابھی پیدا نہیں ہوئے تھے, اپنی ماں کے پیٹ میں تھے. یہ سب سے صحیح روایت ہے. بعض روایات میں یہ بھی آتا ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پیدا ہو چکے تھے اور کچھ ماں کے تھے, کچھ ماں گزر چکے تھے, تب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے والد کی وفات ہوئی. لیکن سب سے راجح قول کیا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب پیدا ہوئے تو آپ کے والد فوت ہو چکے تھے, اور اس کی تائید قرآن پاک کی اس آیت سے بھی ہوتی ہے, سورۃ الضحا کی آیت, جس میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے الم یجدک یتیماً فآوا, کیا ہم نے آپ کو یتیم نہ پایا, فآوا, اور پھر ہم نے آپ کو ٹھکانہ دیا. تو اس آیت سے بھی اس بات کی تائید ہوتی ہے کہ صحیح قول کے مطابق آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے والد وفات پا چکے تھے. اور وہ لوگ جو یہ کہتے ہیں نہیں, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش کے چند ماہ بعد فوت ہوئے, اس کا اشارہ آپ کے ایک دادا کے ایک شعر سے ملتا ہے. عبد المطلب کے یہ اشعار تھے,
اوصيك يا عبد مناف بعدي بمؤتم بعد ابيه فردي فارقه وهو ضجيع المهدي. یہ شعر ہے عبد المطلب کے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دادا کے, جو انہوں نے ابو طالب جو اللہ کے رسول کے چچا تھے ان کو کہے تھے, اور اس میں ایک وصیت کی تھی. اور وصیت کیا تھی, اس کا ترجمہ یہ ہے, اے عبد مناف, اے ابو طالب, میں تجھے وصیت کرتا ہوں کہ میرے بعد اس یتیم کا خیال رکھنا. کس کا؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا. اسے آخری الفاظ ہیں, فارقہ وہو ضجیع المہدی, اس کا باپ اسے چھوڑ کر چلا گیا اور یہ ابھی جھولے کے اندر تھا, یعنی پیدا ہو چکا تھا اور اس کا باپ اسے چھوڑ کے چلا گیا. تو یہ شعر سے اس بات کا اشارہ ملتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت کے کچھ ماہ کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے باپ کا انتقال ہوا تھا. لیکن صحیح زیادہ تر علماء کا قول یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش ان کے والد کی وفات کے بعد ہوئی تھی. یہ زیادہ صحیح قول ہے کیونکہ قرآن پاک کی آیت سے اس بات کی تائید ملتی. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پیدائش کے بعد ساتویں دن ختنے کا ذکر اور قبیلے کی دعوت اور آپ کا نام رکھا گیا محمد, جو آپ کے دادا عبد المطلب نے رکھا, یہ ایک روایت ملتی ہے. لیکن زیادہ تر محققین نے, زیادہ تر تحقیق کرنے والے علماء نے اس بات کو ترجیح دی ہے جو بعض روایات سے ثابت ہوتی ہے, مرفوع روایات سے سند کے اعتبار سے بھی وہ صحیح روایات ہیں جن کو بطور دلیل لیا جا سکتا ہے, کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب پیدا ہوئے تو پیدا ہی ختنے ہوئے تھے, مختون حالت میں پیدا ہوئے. یعنی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ختنے کسی نے نہیں کیے. اور ایک روایت میں آتا ہے, عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ تک پہنچتی ہے, کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس حالت میں پیدا ہوئے کہ ختنہ کیا ہوا تھا, اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو عام بچوں کے ناف کی جگہ ہوتی ہے کٹتی ہے یا ختم ہوتی ہے, وہ پہلے سے کٹی ہوئی تھی. اور ایک روایت میں یہ بھی آتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ختنے ہوئے تھے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو کسی نے اللہ کے رسول کی شرمگاہ کو نہیں دیکھا. یہ مختلف روایتیں, اور زیادہ ترجیح جس روایت کو زیادہ علماء نے دی ہے وہ یہی روایت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم پیدائش جب ہوئی تو مختون تھے, ختنے پہلے سے ہی ہوئے تھے. اللہ کے رسول کا نام محمد رکھا آپ کے دادا نے. اور ایک اور اس حوالے سے ایک روایت ملتی ہے کہ کیوں انہوں نے نام یہ انتخاب کیا. وہ شعر کی زبان میں انہوں نے اس کا جواب دیا, انہوں نے یہ کہا کہ آسمان پہ اللہ رب العزت کی حمد ہوتی ہے اور میری خواہش ہے, میری تمنا ہے کہ زمین کے اوپر اس کی تعریف ہو, حمد ہو. یعنی اس کا نام اس لیے انہوں نے رکھا محمد, جس کا معنی ہے بہت زیادہ حمد کیا جانے والا, بہت زیادہ تعریف کیا جانے والا. تو یہ ایک روایت ملتی ہے کہ عبد المطلب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دادا نے محمد نام رکھا. اور یہ قرآن پاک میں بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے یہی نام استعمال ہوا ہے. سورۃ الفتح کے آخر میں آیت کریم اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے محمد الرسول اللہ. اور عیسیٰ علیہ السلام کو حوالے سے بھی جو قرآن پاک میں بیان کیا گیا کہ عیسیٰ علیہ السلام کو بھی خوشخبری دی گئی آنے والے نبی کو, تو اس میں بتایا گیا کہ اس کا نام کیا ہوگا, احمد. تو محمد نام بھی قرآن پاک میں آیا ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا, اور دوسرا نام احمد بھی قرآن پاک میں آیا. اور صحیح بخاری کی روایت ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان لی اسماء, میرے بہت سارے نام ہیں, انا محمد, میں محمد ہوں, وانا احمد, اور میں احمد ہوں, وانا الماحی الذی یمحو اللہ بی الکفر, اور میں ماحی ہوں جس کے ذریعے اللہ تعالیٰ کفر کو مٹائے گا. ماحی کا کیا معنی, کفر کو مٹانے والا. وانا الحاشر الذی یحشر الناس علی قدمی,
اور میں حاشر ہوں جس کے قدموں کے نشانات پر لوگوں کو اکٹھا کیا جائے گا، لوگوں کا حشر ہوگا، انہیں جمع کیا جائے گا۔ وَأَنَا الْعَاقِبُ، اور میں عاقب ہوں، یعنی آخری نبی ہوں، آخر میں آیا ہوں، نبی اور رسول بن کے آخری نبی ہوں۔ تو یہ پانچ نام صحیح بخاری کے اندر موجود ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے، کون کون سے؟ محمد، احمد، الماحی، عاقب، یہ پانچ نام صحیح سند سے ثابت ہیں۔ اس کے علاوہ بھی مختلف روایتیں ہیں جن میں اختلاف ہے کہ وہ روایتیں صحیح ہیں یا نہیں۔ اس پانچوں کے علاوہ بھی اور بھی نام بعض میں بیان کیے گئے ہیں، جیسا کہ ایک نام ہے نبی الرحمہ، نبی الملاحم، لیکن ان روایات کے صحیح اور ضعیف ہونے میں اختلاف ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی جب ولادت ہوئی تو ولادت کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پرورش کہاں ہوئی؟ عربوں کے اندر ایک رواج تھا کہ عرب لوگ شہروں سے بچوں کو دور بھیج دیا کرتے تھے، دیہاتی علاقے میں، تاکہ ان کی صحت نشو نما اچھے طریقے سے ہو سکے، آب و ہوا انہیں اچھی ملے، شہر کے اندر انہیں آب و ہوا اچھی نہیں ملے گی۔ اب اندازہ لگائیں کہ اس زمانے میں شہر کیسے تھے، گاڑیاں وغیرہ تو نہیں چلتی تھی، کوئی دھواں وغیرہ تو نہیں ہوتا تھا، کوئی انڈسٹری وغیرہ تو نہیں تھی، فضا اتنی گندی نہیں تھی، صاف ستھری تھی۔ اس کے باوجود بھی اس زمانے کا جو دیہات تھا اس کے اندر بچوں کو بھیجا جاتا تھا، اور بچوں کو دودھ پلانے کے لیے بھی صرف جانوروں کا دودھ ہی نہیں پلاتے تھے، کس کا دودھ پلایا جاتا تھا؟ عورت ہی دودھ پلاتی تھی، یعنی کوئی دائی ہی دودھ پلاتی تھی۔ اور یہ آج بھی عربوں کے اندر آج تک یہ موجود ہے، آج تک یہ عربوں کے اندر موجود ہے کہ بہت سارے لوگ دوسروں کے رضائی، بھائی بہن آپ کو ابھی بھی ملیں گے۔ حرم میں ایک امام تھے پچھلے کچھ سال پہلے، بعد میں ایک سال انہوں نے تراویح پڑھائی، ان سے ان کا انٹرویو میں سن رہا تھا تو ان کی بہت زیادہ یہ رضائی بھائی ہیں، بہت سارے امیروں کے، وہ یعنی جتنے بہت سارے جو شاہی خاندان کے لوگ ہیں وہ ان کے رضائی بھائی ہیں، تو بہت تو اس وجہ سے ان کا کافی سعودی عرب کے اندر سٹیٹس جو ہے بہت بڑا ہے کہ وہ رضائی بھائی ہیں بہت سارے امیروں کے۔ تو آج تک یہ سلسلہ چلتا آ رہا ہے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت کے بعد بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھیج دیا گیا کہاں؟ بنو سعد، بنو سعد حلیمہ سعدیہ کا خاندان۔ اور یہ کس طرف ہے؟ طائف کی طرف سے ایک راستہ نکلتا ہے، طائف کی طرف سے ایک راستہ نکلتا ہے مختلف وادیوں میں، اس سے آگے جا کے بنو سعد ایک وادی تھی، اس آج بھی موجود ہے، اگر کسی نے دیکھنی ہو تو جا کے دیکھ سکتے ہیں۔ لیکن پچھلے دنوں شاید آپ کو ایک ویڈیو موصول ہوئی ہو کہ وہاں پہ بلڈوزر سے کافی چیزیں ختم کر دی گئیں، کیونکہ بہت سارے حاجی عمرہ کرنے والے جو ادھر سے آتے تھے وہ اسپیشل بیٹھ کے وہاں جاتے تھے اور وہاں جا کے بہت سارے الٹے سیدھے کام کیا کرتے تھے، تو وہاں کے جو گورنر تھے انہوں نے وہ سارے درخت ورخت، ساری وہ چھوٹی چھوٹی جو چوٹیاں تھیں یا پہاڑ نما جو بھی باقیات تھیں ان کو بلڈوزر کے ذریعے ختم کر دیا۔ بڑا اچھا کام کیا تاکہ کوئی بدعات اور خرافات جنم نہ لے، اور یہ عین شریعت کے مطابق ہے۔ بہرحال وہ علاقہ آج بھی موجود ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو وہاں بھیج دیا گیا۔ اب اس کے بارے میں بہت ساری روایتیں ملتی ہیں۔ ایک واقعہ ہے، بڑا لمبا واقعہ، کہ کس انداز سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو حلیمہ سعدیہ یہاں سے لے کر گئیں اپنے ساتھ۔ اس واقعے کے بارے میں زیادہ تر محققین نے اور شیخ البانی رحمہ اللہ نے اس کی سند کو ضعیف قرار دیا ہے، لیکن کچھ اشارے ملتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو رضاعت کے لیے بنو سعد بھیجا گیا۔ وہ واقعہ یوں ہے کہ بہت سارے لوگ، بنو سعد کے بہت سارے عورتیں بچوں کو لینے کے لیے، رضاعت کے لیے مکہ میں آیا کرتی تھیں، اور حلیمہ سعدیہ ان میں ایک کمزور خاتون سمجھی جاتی تھی۔ جو یہ واقعے میں بیان کیا گیا وہ خود بھی صحت کے اعتبار سے کمزور تھیں، ان کا جو جانور تھا
وہ بھی بڑا کمزور تھا جس پہ سوار ہو کر آ رہی تھی، ان کے پاس ایک بکری تھی وہ بھی کمزور تھی کہ وہ بھی دودھ نہیں دیتی تھی، دیتی تھی بکری سے بھی دودھ نہیں نکلتا تھا، اور ان کا اپنا بیٹا بھی پیاسا روتا رہتا تھا، اسے بھی پوری غذا دودھ کی نہیں ملتی تھی۔ یہ ان کی حالت تھی جب وہ بنو سعد سے عورتوں کے ساتھ آئیں، اور جب وہ آئیں تو قافلے میں سب سے پیچھے رہ جاتی تھی، کیونکہ جس جانور پہ وہ سوار ہوتی وہ بڑا کمزور تھا، آہستہ آہستہ چلنے والا تھا۔ تو جو آگے رہتی تھی عورتیں وہ آ کر پہلے بچوں کو لے لیا کرتی تھیں، جو بھی بچے ہوا کرتے تھے مکہ کے اندر، تو سب نے ایک ایک بچے کو لے لیا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی جب باری آئی، یہ اس واقعے میں آتا ہے، تو بہت ساری عورتوں نے یہ سوچ کر چھوڑ دیا کہ اس بچے کا باپ نہیں ہے، والد اس کی ماں ہے اور دادا ہے، ان سے ہمیں کیا ملے گا، کتنے پیسے مل جائیں گے، تو یہ سوچ کر انہوں نے چھوڑ دیا، اور آخر میں کون رہ گئیں؟ حلیمہ سعدیہ۔ اور اس قصے میں آتا ہے کہ جب رات انہوں نے گزاری، انہیں کوئی بچہ نہ ملا، اتنا لیٹ ہو گئی، تاخیر ہو گئی، اور آخر میں انہوں نے سوچا کہ ہر عورت اپنے ساتھ کسی نہ کسی بچے کو لے کر گئی ہے، اور میں خالی ہاتھ جاؤں گی تو مجھے شرم محسوس ہوگی، چلو اسی بچے کو ساتھ اپنے لے جاتی ہوں۔ تو جب انہوں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو اس بچپن کی حالت میں لیا اور واپس گئیں، تو اچانک بہت سارے کام، بہت سارے واقعات ان کے ساتھ پیش آئے۔ جو کمزوری اس کے اندر تھی جانور کے اندر، وہ بھی صحیح ہو گئی، سب سے پیچھے سے سب سے آگے نکل گئی، سب سے پہلے بنو سعد کے اندر پہنچ گئی، یعنی وہ جانور صحت مند ہو گیا، اور حلیمہ سعدیہ کی اپنی حالت بہت زیادہ کمزوری والی تھی، وہ بہت زیادہ اچھی ہو گئی، بہت زیادہ صحت مندی والی ہو گئی، تندرستی والی ہو گئی۔ اور اسی طرح ان کے گھر کے اندر بھی بکری تھی جو کمزور تھی، وہ بھی بہت زیادہ دودھ دینے لگ گئی۔ اس طرح کے بہت سارے واقعات رونما ہوئے۔ تو حلیمہ سعدیہ نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی رضاعت کا یہ کام سنبھالا، یہ پورا واقعہ بیان کیا جاتا ہے۔ اور اسی دوران جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم بنو سعد میں تھے، ایک اور بہت بڑا واقعہ پیش آیا، اور وہ واقعہ کون سا تھا؟ اللہ کے رسول کے شق صدر کا واقعہ، کہ سینے کو چیرا گیا۔ اچھا، یہاں یہ ایک اور بات میں بیان کر دوں، جو میں یہ بار بار بیان کر رہا ہوں، مختلف روایتوں میں آتا ہے، صحیح یا ضعیف ہے، یہ میں شروع میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ سیرت کی جو کتابیں لکھی گئیں وہ باقاعدہ ہر بات پوری سٹوری کی طرح شروع سے آخر تک اللہ کے رسول کے زمانے میں نہیں لکھی گئیں کہ صحیح روایات کو جمع کر کے اس انداز سے لکھا جائے، ایسا نہیں ہوا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کی وہ باتیں جو ہمارے زندگی کے لیے ضروری ہیں، اہم ہیں، وہ تو صحیح روایتوں سے ثابت ہیں، لیکن وہ باتیں جو پتہ چل جائیں تو فائدہ ہے، نہ پتہ چلیں تو نقصان کوئی نہیں، تو ایسی روایتوں میں بہت زیادہ اختلاف پایا جاتا ہے۔ جیسا کہ پہلے انبیاء کے واقعات بھی قرآن پاک میں ہیں، ابراہیم علیہ السلام کا واقعہ، اسماعیل علیہ السلام کا واقعہ، یوسف علیہ السلام کا واقعہ، مثال کے طور پہ یوسف علیہ السلام کا واقعہ ایک ہی صورت میں پورا ترتیب سے آخر تک بیان کیا گیا، اور جگہوں پہ بھی ذکر آیا، لیکن ایک ہی صورت میں بہت اچھے انداز سے، خوبصورت انداز میں بیان کیا گیا ہے۔ اس میں بھی ایک ایک بات گہرائی کے ساتھ بیان نہیں کی گئی، اس میں بھی بہت اہم اہم پہلو جو ہیں وہ ترتیب سے بیان کیے گئے، وہ پہلو جو ہمیں ضروری ہیں بتانا، جن کا ہماری زندگی سے تعلق ہے۔ آدم علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے پیدا کیا، درخت کھانے کا پھل، درخت کا پھل کھانے سے منع کیا، کون سا درخت تھا یہ بتایا نہیں گیا، کون سا درخت تھا یہ نہیں بتایا گیا۔ موسیٰ علیہ السلام نے عصا اس میں مارا، عصا دیا گیا موسیٰ علیہ السلام کو، جس سے وہ اپنی بکریاں چرایا کرتے تھے، وہی عصا مارنے کا حکم دیا گیا، اور پھینکنے کا تو وہ اژدہا بہت بڑا بن گیا، سانپ بن گیا۔ اب یہ عصا، یہ لکڑی، یہ چھڑی کون سے درخت کی تھی یہ بتایا گیا، یہ نہیں بتایا گیا، باقی باتیں بتائی گئیں۔ تو انبیاء کے واقعات میں سے بہت ساری باتیں گہرائی میں جا کے نہیں بتائی گئیں، کیوں؟ کیونکہ ان کی ہمیں ضرورت نہیں، ہم سے کوئی بہت گہرا ہمارے عمل سے، ہماری زندگی سے تعلق نہیں، ہمیں پتہ بھی چل جائے کہ موسیٰ علیہ السلام کا جو عصا تھا کون سے درخت کا تھا، تو اسے بہت بڑی کوئی ہماری زندگی کے اندر، ہمارے ایمان میں کوئی فرق پڑنے والا نہیں ہے، صرف ایک خبر ہے۔ تو ایسی روایات یا ایسی باتیں
اگر پتہ چل جائیں تو علم کے لیے فائدہ ہے کہ معلومات میں اضافہ ہو گیا، لیکن اگر پتہ نہ چلے تو نقصان کوئی نہیں. اگر یہ ضروری ہوتی باتیں تو اللہ رب العزت قرآن پاک میں ضرور بیان کرتا. تو جو ضروری تھیں، اہم باتیں تھیں، تمام نبیوں کی سیرتوں میں اہم اہم پہلو تھے، توحید کے حوالے سے، شرک کے روکنے کے حوالے سے، اللہ رب العزت کے بھروسے کے اوپر توکل کے حوالے سے، صبر کے حوالے سے، یہ ساری باتیں بیان کی گئیں جو ضروری تھیں. اسی طرح سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم پوری شروع سے آخر تک صحیح احادیث کی روشنی میں ایک ایک گہرائی کے اندر بات پتہ چلے، اللہ کے رسول نے صحابہ کو لکھوائی ہو، اس طرح کا کوئی معاملہ پیش نہیں آیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پوری زندگی کے مختلف پہلو، مختلف اہم اہم چیزیں وہ صحیح روایت میں آئی ہیں. بعض جن کا تعلق بہت زیادہ ہمارے ایمان سے نہیں ہے، جیسے کس تاریخ کو پیدا ہوئے، اگر پتہ چل جائے گا تو ہم کیا کر سکتے ہیں، کیا کر سکتے ہیں، ایک علم میں اضافہ ہو سکتا ہے زیادہ سے زیادہ. لیکن اگر نہیں پتہ چلا، نہیں بتایا گیا کسی صحیح روایت میں، تو کوئی نقصان نہیں ہے. تو اس طرح بہت ساری باتوں کی روایتیں مختلف آتی ہیں، بہت ساری روایات آتی ہیں، اشارے ملتے ہیں بہت سارے روایتوں سے مختلف واقعات کے، تو ان کو پڑھ لینا چاہیے اور صرف اتنا یقین کرنا چاہیے، ہو بھی سکتا ہے اور نہیں بھی ہو سکتا. اب ان واقعات کو بنیاد بنا کے بحث نہیں کرنی یا لڑائی جھگڑا نہیں کرنا کہ ایک بندہ کہہ رہا ہے جی یہ صحیح واقع بات ہے اور دوسرا کہہ رہا ہے یہ صحیح بات ہے، دونوں باتیں روایتوں میں دونوں آئی ہیں، دونوں باتیں آئی ہیں لیکن صحیح کوئی بھی نہیں ہے. اس قسم کے واقعات کو بنیاد بنا کے لڑائی وغیرہ یا جھگڑا وغیرہ کرنے کی ضرورت نہیں ہے. تو یہ واقعہ جو بنو سعد کا واقعہ ہے، اسے بھی بہت سارے علماء نے ضعیف قرار دیا ہے، لیکن بہت کثرت کے ساتھ سیرت کی کتابوں کے اندر یہ واقعہ بیان کیا گیا. اب کیا اس کے بالکل اشارے نہیں ملتے؟ کیا اللہ کے رسول کی رضاعت بنو سعد میں نہیں ہوئی؟ تو ایسی بھی بات نہیں ہے. اس کے اشارے ملتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی رضاعت کہاں پہ ہوئی؟ بنو سعد میں. لیکن پورے کا پورا واقعہ کہ حلیمہ سعدیہ کیسے آئیں، جانور ان کا کمزور تھا، یہ ساری تفصیلات، یہ والا تفصیلی واقعہ صحیح ثابت نہیں ہے. لیکن اور بہت ساری صحیح روایات سے اشارے ملتے ہیں، خاص طور پہ شق صدر کا جو واقعہ ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سینے کو چیرا گیا. اب کیا واقعہ پیش آیا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے رضاعت کے ایام کے دوران جب بنو سعد میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم تھے تو بچوں کے ساتھ کھیل رہے تھے. اب اس میں بھی، اس واقعے کو بیان کرنے میں بھی مختلف روایتیں ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جبرائیل آئے اور آ کے اللہ کے رسول کو پکڑا اور لٹایا اور سینہ چاک کیا، اندر سے دل نکالا، ایک سونے کی تھال میں رکھا اور زمزم کے پانی سے سینہ دھویا اور جو شیطان کا حصہ تھا اسے باہر نکال دیا، اور پھر اسی طرح زمزم کے پانی سے دل کو دھو کر دوبارہ اندر ڈال کر سی دیا گیا. اور یہ روایت، یہ واقعہ صحیح ہے، بالکل صحیح واقعہ ہے. حضرت انس بیان کرتے ہیں کہ اللہ کے رسول کے جسم کے اوپر وہ سینے کے نشان آج بھی موجود ہیں. لیکن اس میں اختلاف ہے کہ یہ واقعہ کب پیش آیا، کیا بچپن کے اندر پیش آیا یا معراج میں جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جانے لگے تھے، تب بھی روایات میں آتا ہے اسی طرح شق صدر ہوا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا. تو بعض علماء نے یہ بیان کیا ہے جو کہ سب سے زیادہ ترجیح دی جا سکتی ہے، جس قول کو بڑے بڑے علماء نے ترجیح دی ہے، امام ذہبی رحمہ اللہ وغیرہ نے، کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ یہ واقعہ دو مرتبہ پیش آیا. شق صدر کا واقعہ کتنی مرتبہ پیش آیا؟ دو مرتبہ. بعض نے یہ بھی کہا ایک اس سے زیادہ بھی پیش آیا، کہیں اور مرتبہ بھی آیا، لیکن کم از کم دو مرتبہ پیش آیا. ایک مرتبہ جب بنو سعد کے پاس تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم رضاعت والے ایام میں، تو بچوں کے ساتھ کھیل رہے تھے، بچوں کے ساتھ کھیل رہے تھے، تو ایک روایت میں تھا کہ دو پرندے آئے، دو سفید پرندے آئے، اور اس سے مراد یہی ہو سکتا ہے کہ دو فرشتے آئے پرندوں کی شکل میں، انہوں نے آ کے ایک دوسرے سے باتیں کی اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو لٹایا اور اللہ کے رسول کا سینہ چاک کیا اور اس میں سے دل نکالا، تھال کے اندر رکھا، پانی سے دھویا، شیطان والا جو حصہ تھا وہ باہر نکال دیا اور پھر دوبارہ دل کو اندر ڈال کے پورا سی دیا. یہ واقعہ اس انداز میں بھی بیان کیا گیا ہے. اور یہاں ایک اور بات کہ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی رضاعت کے ایام چل رہے تھے تو دو مرتبہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو لے جایا گیا بنو سعد. پہلی مرتبہ جب رہے، حلیمہ سعدیہ نے اپنے پاس رکھا تو ان کو بہت سارے فائدے نظر آئے،
کہ اللہ کے رسول کی آمد سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم یہ اس بچے کو لینے سے اس کی رضاعت کی وجہ سے ان کے گھر کے اندر اس کو بہت سارے ان کو بہت سارے فوائد نظر آئے، خود کی تندرستی، اس کے بعد گھر کے اپنے جانور کی جانور کا صحیح ہو جانا، کمزوری کا ختم ہو جانا، اس کے علاوہ ان کو بہت سارے فوائد نظر آئے. تو جب وہ واپس چھوڑنے کے لیے آئی اللہ کے رسول کی والدہ کے پاس، تو والدہ سے کہنے لگی ابھی اس بچے کو اور دوبارہ ایک مرتبہ بھیجو تاکہ یہ اچھے طریقے سے تندرستی حاصل کر لے، اچھے طریقے سے اس کی پرورش ہو سکے، اچھے طریقے سے آب و ہوا زیادہ حاصل کر سکے تو زیادہ بہتر ہوگا. تو وہ دوبارہ لے کر چلی گئیں بنو سعد. جب دوسری مرتبہ لے کر گئیں تو یہ واقعہ پیش آیا شق صدر والا، تو اس واقعے کی وجہ سے وہ فوراً خوف زدہ ہو گئیں، وہ فوراً خوف زدہ ہو گئیں کہ انہوں نے بچوں کے ساتھ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو بھیجا ہوا تھا، چھوڑا ہوا تھا بکریاں چرانے کے لیے، بکریاں چرانے کے لیے. بکریاں چرانے کے دوران جب یہ واقعہ پیش آیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے جو رضائی بھائی تھے حلیمہ سعدیہ کے بیٹے، انہوں نے جب یہ واقعہ دیکھا تو وہ بھاگتے ہوئے آئے اپنی والدہ حلیمہ سعدیہ کے پاس، اور انہیں آ کے بتایا کہ یہ واقعہ پیش ہوا ہے، اور آ کے یہ کہا کہ محمد کو قتل کر دیا گیا ہے. جب انہوں نے یہ سنا تو وہ ڈر گئیں اور فوراً آئیں، تو جب دیکھا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کھڑے تھے صحیح حالت میں اور کچھ اثرات چہرے پہ نظر آ رہے تھے کچھ ہی واقعے کے. تو انہوں نے فوراً اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو لیا، اپنے سر سوار کیا، اور ڈر سے کہ کہیں کچھ ہو نہ جائے دوبارہ جا کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی والدہ کے پاس مکہ میں چھوڑ کر آ گئیں. تو یہ ایک تفصیلی واقعہ جو ہے یہ آتا ہے، اگرچہ یہ روایت ضعیف ہے لیکن بہت سارے دوسرے اشارے ملتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی رضاعت بنو سعد میں ہوئی، وہ کیسے گئے کیسے رہے، یہ تفصیلات کے اندر اختلاف ہے، مختلف روایات ملتی ہیں. یہاں فوائد کون سے ملتے ہیں، اس واقعے سے ہمیں فائدے کون سے ہوئے، یعنی شق صدر والا جو واقعہ ہے سینے کو چاک کرنے والا، اس سے کون سی بات سیکھنے کو ملی یا سبق ملتا ہے؟ کہ اللہ رب العزت جب کسی کو وحی دیتا ہے تو اس سے پہلے اس کو وحی کا بوجھ برداشت کرنے کے لیے تیار کرتا ہے، اور اسی لیے وحی کی ابتدا فوراً اس طرح نہیں ہوتی کہ فرشتہ آ جائے وحی لے کر، وحی مختلف انداز سے، وحی کی مختلف صورتیں ہیں. کبھی فرشتہ اللہ کا پیغام لے کر آتا ہے، کبھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو خواب آ جایا کرتا تھا، اور اللہ کے انبیاء کے خواب بھی کیا ہوتے ہیں، وحی ہوتے ہیں. ابراہیم علیہ السلام نے جب اسماعیل علیہ السلام کو ذبح کرنے کا ارادہ کیا تو حکم فرشتے کے ذریعے نہیں بلکہ خواب میں دیکھا، خواب میں دیکھا کہ میں اپنے بیٹے کو ذبح کر رہا ہوں، اور اٹھ کے اپنے بیٹے سے کہا انی ارا فی المنامی، میں سوتے ہوئے دیکھ رہا ہوں، انی اذبحک، میں تجھے ذبح کر رہا ہوں، فانظر ماذا ترا، تیرے کیا رائے ہے، تو سوچتے تو کیا چاہتا ہے. تو خواب اللہ کے انبیاء کے کیا ہوتا ہے، وحی ہوتا ہے. اسی طرح یوسف علیہ السلام نے خواب دیکھا، کیا خواب دیکھا، یوسف علیہ السلام نے خواب دیکھا، انی رأیت احد عشر کوکبا والشمس والقمر رأیتهم لی ساجدین، کہ میں نے 11 ستاروں کو، شمس سورج کو اور قمر چاند کو دیکھا ہے، اور میں نے دیکھا کیا ہے، خالی دیکھا نہیں، اہم پوائنٹ کیا ہے، رأیتهم لی ساجدین، کہ میں نے انہیں اپنے آپ کو سجدہ کرتے ہوئے دیکھا ہے. تو یہ اللہ کا حکم تھا خواب کہ ایسا ہو گا. اس لیے اگر کوئی یہ کہے کہ اللہ کے علاوہ کسی کو سجدہ کرنا جائز ہے کہ ناجائز ہے، حرام ہے، جائز ہے یا نہیں جائز، حرام ہے. تو یوسف علیہ السلام کو ان کے والدین نے سجدہ کیا کہ نہیں کیا؟ سورہ یوسف کے آخر میں آتا ہے پورا واقعہ گزرنے کے بعد، وہ جو خواب بچپن کے اندر دیکھا تھا وہ آخر میں پورا ہوا، بھائیوں نے بھی سجدہ کیا. تو بھائی انہوں نے سجدہ اللہ کے حکم پہ کیا، یعنی اصل میں وہ سجدہ کس کو تھا، اللہ کے حکم کے سامنے وہ جھکے. تو اللہ کے انبیاء کا خواب کیا ہوتا ہے، وحی. تو وحی کی مختلف صورتیں، تو جب بھی کسی کو اللہ تعالیٰ نبی بناتا ہے تو اس سے پہلے اس کو تیار کرتا ہے وحی کا بوجھ برداشت کرنے کے لیے. وحی کا بوجھ ہوتا ہے کیا،
کیا وہ وحی کو برداشت کرنا مشکل کام ہے؟ اللہ رب العزت قرآن پاک میں ارشاد فرماتا ہے لو انزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله, اگر یہ قرآن ہم پہاڑ پہ نازل کریں تو تم دیکھو گے کہ پہاڑ کام جائے گا, ڈر جائے گا اللہ کی خشیت سے. تو پہاڑ کے اوپر بھی قرآن کا اثر ہوتا ہے, تو انسان پہ بھی قرآن کا اثر ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا؟ ہوتا ہے, لازمی ہوتا ہے. ہر انسان ہر چیز کے اوپر, یعنی پہاڑ کے اوپر ہوتا ہے تو ہر چیز کے اوپر قرآن کا اثر. یعنی پہاڑ کیوں, پہاڑ کا ذکر کیا گیا, بڑی سخت چیز ہے. پہاڑ کی کا وزن کیا ہے؟ پہاڑ کس لیے اللہ تعالیٰ نے پیدا کیے؟ پہاڑوں کو میخے بنایا گیا ہے. سورۃ النبا میں اللہ تعالیٰ کیا فرماتا ہے والجبال اوتادا, ہم نے پہاڑوں کو میخے بنایا, میخ دی جائیں اور زمین کا توازن بیلنس قائم رہے, برابر چلتی رہے, زلزلہ نہ آئے, ہلے نہیں اپنی جگہ سے. یہ پہاڑوں کو میخے بنایا گیا, اتنے اتنے بڑے پہاڑ, اتنے سخت وزنی پہاڑ, یہ بھی اللہ کے قرآن سے ڈر جائیں, کانپ جائیں. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اگر ان کے اوپر ہم قرآن نازل کر دیں, اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پہ جب وحی نازل ہوتی تھی اگر اونٹ کے اوپر سوار ہوتے تو اونٹ بھی بیٹھ جاتا تھا وحی کے نزول کے دوران, کیونکہ اونٹ وزن برداشت نہیں کر سکتا تھا. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی بڑی تکلیف ہوتی تھی, بعض صورتیں ایسی تھی وحی کی جن میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو تکلیف ہوتی تھی. تو پہلے تیار کیا جاتا ہے اللہ کے نبی کو, تو تیاری کے مراحل میں سے ایک مرحلہ یہ تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا سینہ چاک کر کے شیطان کا حصہ نکال دیا گیا جیسا کہ روایت کے اندر آتا ہے, اور سینے کو دھویا گیا زمزم کے پانی سے, اور اس کے بعد دوبارہ دل کو اندر ڈال کے سی دیا گیا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بچپن میں بکریاں چرائیں, اس میں ایک بڑی حکمت ہے. اور صحیح روایت میں آتا ہے صحیح بخاری میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, صحیح ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں, ما بعث اللہ نبیا الا رعى الغنم, اللہ تعالیٰ نے کوئی نبی ایسا نہیں بھیجا الا کہ اس نے, ہر نبی نے, یعنی ہر نبی نے بکریاں چرائی ہیں. اس سے یہ پہلے پتا چلا کہ یہ پیشہ کس کا ہے؟ نبیوں کا, یعنی چھوٹی موٹی بات نہیں ہے. دنیا میں بڑے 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 بزنس ہوں گے, بڑے بڑے اچھے سٹینڈرڈ کے, لیکن یہ بزنس کس کا ہے؟ اللہ کے نبیوں کا. تو کسی کو موقع ملے تو یہ کام بھی چھوٹا موٹا رکھنا چاہیے اللہ کے رسول کی سنت سمجھ کے, بلکہ صرف آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت نہیں بلکہ ہر نبی کی سنت. آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا ہر نبی نے یہ کام کیا ہے, بکریاں چلائی ہیں. فقال اصحابہ وانت, تو صحابہ نے پوچھا اللہ کے رسول آپ نے بھی اور آپ نے کیا چرائی ہیں؟ فقال نعم كنت ارعاها على قراريط لاهل مكه, فرمایا میں اجرت لے کر, اللہ کے رسول نے کیا جواب دیا؟ میں اجرت لے کر اہل مکہ کی بکریاں چرایا کرتا تھا. یعنی اپنی نہ بھی ہوں دوسرے کی چرانا بھی کیا ہے؟ سنت. اچھا اس میں حکمت کیا ہے, بکریاں کیوں ہر نبی نے چرائی ہیں؟ بکریاں چرانے والے لوگ بڑے حوصلے والے ہوتے ہیں, بکریوں کو سنبھالنا بڑا مشکل کام ہے, بکریوں کو لے کر چلنا بڑا مشکل کام ہے. تو اس سے ایک آدمی کے اندر بہت زیادہ کانفیڈنس اور حوصلہ پیدا ہوتا ہے. تو یہ حکمت ہے کہ اللہ کے ہر نبی نے بچپن میں کیا کیا ہے؟ بکریاں چرائی ہیں. تو کہ جذباتی آدمی ہو تو اس کو کس کام پہ لگا دینا چاہیے؟ بکریاں چرانے پہ. نہیں مطلب یہ ایک ہے پوائنٹ والی بات ہے کہ زیادہ غصہ کرنے والا جذباتی جلد باز آدمی ہو تو اسے کس کام پہ لگاؤ؟ بکریاں چرانے پہ لگائیں اس کو. دو چار مہینے بکریاں چرائے تو خود ہی اس کے اندر ٹھہراؤ آ جائے گا انشاءاللہ. تو یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے. اور ویسے بھی قیامت کے قریب بھی, جو میں پہلے بھی کئی مرتبہ حدیث سناتا ہوں اور اپنے لیے بھی اور آپ کے لیے بھی یاد دہانی کے لیے کہ فتنوں کے دور سے بچنے کے لیے بھی کون سا سب سے بہترین مال ہوگا, فتنوں کے دور میں سب سے بہترین مال کون سا ہے بندے کا؟ بکریاں. بکریاں مومن بندے کے لیے سب سے بہترین مال ہے. کب؟
جب فتنے اتنے زیادہ ہو جائیں گے کہ اور مومن بندہ اللہ کا نیک بندہ فتنوں سے بچنے کے لیے بکریاں اپنا سامان سمجھ کر, غذا کا سامان سمجھ کر, یا ان کو لے کر بکریوں کو کہاں چڑھا جائے گا؟ پہاڑوں کے چٹانوں میں جا کے گھومے گا اور شہروں سے نکل جائے گا تاکہ فتنے سے بچ جائے اپنے ایمان کی حفاظت کرتے ہوئے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بکریوں کی اس حوالے سے بھی تعریف کی ہے. تو یہ حکمت تھی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بچپن میں ہی بکریاں چرائی ہیں اور اجرت لے کر چرائی ہیں. اور اسی لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جب دعوت کا آغاز کیا, دین کی دعوت کا آغاز کیا, تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی طبیعت کے اندر بہت زیادہ حوصلہ, بہت زیادہ ٹھہراؤ, فیصلہ کرنے کی استطاعت, فیصلہ کرنے کا جو اللہ رب العزت نے دیا, اس یہ ساری چیزیں, یہ ساری صفات اللہ کے رسول کے اندر اللہ تعالیٰ نے پیدا کی, اور پیدا کرنے کے لیے بچپن میں ہی اللہ رب العزت نے انتظام کر دیا. اور اس انتظام میں یہ بھی بات شامل ہے کہ اللہ کے رسول کی دعوت کے اندر جب تکلیفیں آئیں, جب بندے کو حوصلے کی ضرورت ہو, بڑی محنت کرنی ہو, ساتھیوں کو ساتھ لے کے چلنا ہو کسی ایک کام کے لیے, ہر ایک کو کیسے ڈیل کرنا ہے, کیسے ساتھ رکھنا ہے, تو یہ بڑا مشکل کام ہے کہ نہیں؟ دو بندوں کو آپ کو ساتھ لے کے چلنا پڑے تو بڑا مشکل ہو جاتا ہے. تو اس کام کے اندر کیسے اس کام کا اہل ہوتا ہے بندہ؟ کوئی مشکل کام کر کے. تو اس میں سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو بچپن میں ہی تمام انبیاء کو یہ کام دے دیا گیا بکریوں کا, تاکہ ان کے اندر حوصلہ پیدا ہو جائے اور ساتھیوں کو ساتھ لے کر چلنا. اللہ رب العزت نے اس بات کی تربیت بھی بچپن سے ہی دے دی, اور دعوت دین کے اندر بھی یہ بہت زیادہ فائدہ مند ثابت ہوا. تو یہاں تک کے لیے آج کافی ہے. بچپن کے چند واقعات آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت میں سے, انشاءاللہ یہیں سے بھی بات کو آگے بڑھائیں گے. وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین.